سامعین حضرات، یہ پروگرام ریاض الدین قادری کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ جو کہہ دیا میرے آقا نے ٹل نہیں سکتا، جو کہہ دیا میرے آقا نے ٹل نہیں سکتا، جو کہہ دیا میرے آقا نے ٹل نہیں سکتا، جو کہہ دیا میرے آقا نے ٹل نہیں سکتا، کہ جو کہہ دیا میرے ٹل نہیں سکتا، عمر کا فیصلہ ہرگز بدل نہیں سکتا، عمر کا فیصلہ ہرگز بدل نہیں سکتا، عمر کا فیصلہ ہرگز بدل نہیں سکتا، اور جو مصطفیٰ پہ پڑھے رات دن درود و سلام، جو مصطفیٰ پہ پڑھے رات دن درود و سلام، جو مصطفیٰ پہ پڑھے رات دن درود و سلام، جو مصطفیٰ پہ پڑھے سلام، قسم خدا کی وہ دوزخ میں جل نہیں سکتا، قسم خدا کی وہ دوزخ میں جل نہیں سکتا، قسم خدا کی وہ دوزخ میں جل نہیں سکتا، اور جو غوث و خواجہ کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں، جو غوث و خواجہ کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں، جو غوث و خواجہ کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں، جو غوث و خواجہ کے صراط سے ہرگز پھسل نہیں سکتا، وہ پل صراط سے ہرگز پھسل نہیں سکتا، وہ پل صراط سے ہرگز پھسل نہیں سکتا، اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے، پلا دیا ہے ہمیں ایسا جام مرشد نے، پلا دیا ہے ہمیں ایسا جام مرشد نے، پلا دیا ہے ہمیں ایسا جام مرشد نے، پلا دیا ہے نبی کا عشق دلوں سے نکل نہیں سکتا، نبی کا عشق دلوں سے نکل نہیں سکتا، نبی کا عشق دلوں سے نکل نہیں سکتا، جو کہہ دیا میرے آقا نے ٹل نہیں سکتا۔